खुदावंद के ज़िंदा और बुज़ुर्ग नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आज हम खुदा के बंदा इब्राहिम के बारे में पाक कलाम में से सीखेंगे कि खुदावंद ने उसको जो बरकतें दी, उसका जो किरदार था, उसके बारे में सीखेंगे और हमें इस बात से क्या सबक मिलता है, खुदा का कलाम हमें क्या बताता है, इब्राहिम की ज़िंदगी से हम क्या सीखते हैं। आज हम सब इसमें डिफ़ाइन करने की मैं आपके सामने कोशिश करूँगा। इब्राहिम तारा के 3 बेटों में से एक थे। पुराना नाम इब्राहिम था यानी कि बड़ा बाप, और नया नाम इब्राहिम था यानी कि कौमों का बाप। इसके अलावा औलाद में इस्माइल, इसहाक और कतूरा के 6 बच्चे थे। 3 बीवियां थीं, सारा, हाजरा और कतूरा। इब्राहिम ने कुल उम्र 175 बरस पाई। और अगर हम पेशे की बात करें तो इब्राहिम चौराहा थे। अगर हम उम्र की तकसीम के बारे में बात करें तो 65 बरस की उम्र में इब्राहिम मिस्र में थी, और 75 बरस की उम्र में यानी कि 75 ईयर्स की उम्र में वो हारान और कनान की तरफ रवाना हुए। और इसके अलावा 85 बरस की उम्र में वो उन्हें हाजरा मिली। 86 की उम्र में 86 बरस की उम्र में उन्होंने इस्माइल पैदा हुआ। 99 बरस की उम्र में खतना हुआ, और 100 बरस की उम्र में इसहाक पैदा हुआ, और कुल उम्र 175 बरस पाई। अगर इब्राहिम की बरक़ात के बारे में बात करें तो पैदाइश की किताब अगर हम पढ़ें तो उसका 3 बाप है, और उसकी पहली 3 आयत को मैं आपके सामने रीड कर देता हूँ। अगर आप अपनी बाइबल्स हैं आपके पास तो आप भी खोल लीजिएगा। और मैं आपके सामने ये पढ़ देता हूँ। खुदा के कलाम में यूं मक़ूम है, और खुदावन ने इब्राहिम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकल कर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा। सो तू बाइसे बरकत हुआ। जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा, और ज़मीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। पाक कलाम का पढ़ा जाना हम सबों के लिए बाइसे बरकत हो। ये वो बरक़ात थी जो खुदावंद ने इब्राहिम को दी जब खुदावंद ने उसको कहा कि तू अपना घर बार, अपना आबाई रिश्तेदार, अपना नातेदार, अपना सब कुछ छोड़ दे और यहाँ से रवाना हो जा। वो खुदावंद की आवाज़ पर उसने लाबैक कहा और वो मुल्क कनान की तरफ रवाना हो गया। खुदावंद ने उसके साथ एक अहद बांधा और उस अहद के निशान के तौर पर खतने का हुक्म दिया। खुदा ने इब्राहिम से जो वादा किया, खुदावंद ने जो इब्राहिम से वादा किया कि वो इस मुल्क को जिसमें वो चल फिर रहा है वो इसकी औलाद को दे दूंगा। और वादे के तौर पर खुदावंद ने जो सबूत पेश किया वो इब्राहिम यानी कि बड़ा बाप से उसका नाम बदल कर इब्राहिम यानी कि कौमों का बाप रख दिया। अगर हम इब्राहिम के किरदार की तरफ आएँ तो इब्राहिम इंतहाई मेहमान नवाज था, वो खुदा का दोस्त था, बाइबल ये हमें बताती है। इसके अलावा वो ईमानदारों का बाप था, फरमाबरदार था, इंतहाई सादा मिजाज था। अगर हम बात करें वो खुदा का दोस्त कैसे था तो पाक कलाम में लिखा है कि जब खुदा ने सदूम और अमूरा को आग और गंधक से तबाह करने का फैसला कर लिया था तो खुदा ने इब्राहिम को आगाह किया था। खुदावंद क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है, और खुदा ने कहा जो कुछ मैं करने को हूँ क्या इसे इब्राहिम से पोशीदा रखूँ। याद रखें कि पैदाइश की 18वें बाब में खुदा और बाप इब्राहिम के दरमियान एक मुकालमा होता है। इब्राहिम की खुदा से बात करने में जुर्रतमंदी और 50 की बजाय 10 रास्तबाजों के बदले सदूम और अमूरा को छोड़ देने पर असरार की जो बुनियाद थी, ये वो बुनियाद थी जो दोस्ती का बायस बनी। इसलिए कलाम मुकद्दस बताती है कि बाप इब्राहिम खुदा का दोस्त था। अगर हम दूसरे पॉइंट की तरफ आएँ तो वो मेहमान नवाज था। मेहमान नवाज की अगर हम बात करें खुदा के कलाम में से, तो जब इब्राहिम 99 बरस की उम्र में था तो वो एक खेमा में बैठा हुआ था, और उसके पास 3 आदमी जो फरिश्तों के रूप में आते हैं, और वो उनकी तरफ भागता है, दौड़ता है, उनकी मेहमान नवाजी करता है और उनकी इज़्ज़त अफजाई के लिए ज़मीन तक झुकता है।
یہ وہ باتیں تھیں جو ابراہیم میں موجود تھیں، اس کی وجہ سے خداوند اسے برکتوں پر برکتیں دیتا گیا، وہ خدا کا حکم مانتا گیا، خدا کے حکم پر چلتا گیا، خداوند اسے برکتیں دیتا گیا، اور یہ برکتیں سٹیپ بائی سٹیپ اس کو ملنا شروع ہو گئیں۔ میرے عزیزو، جب ہم خداوند کے کلام پر عمل کرتے ہیں، ان کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، تو خداوند ہمیں سٹیپ بائی سٹیپ برکتیں دینا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح جو ابراہیم کا جو مہمان نوازی کا طرز عمل تھا، یہ ایک مثال بن گیا، اور جس کی بنا پر نئے عہد نامہ میں اہل ایمان والوں کو نصیحت کی گئی۔ اور اگر ہم عبرانیوں اس کا 13واں باب اور اس کی 2 آیت پڑھیں تو اس میں لکھا ہے، مسافر پروری سے غافل نہ رہو، کیونکہ اس کی وجہ سے بعض نے بے خبری میں فرشتوں کی مہمانداری کی۔ یاد رکھیں، خداوند یسوع مسیح آمد ثانی میں جب تخت عدالت پر بیٹھیں گے تو وہ بائیں طرف والوں سے مہمان نوازی کے متعلق یہی شکوہ کرتے ہوئے کہیں گے کہ اے ملعونو، میرے سامنے سے دور ہو جاؤ، کیونکہ میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا، میں پیاسا تھا، تم نے مجھے پانی نہ پلایا، میں پردیسی تھا، تم نے مجھے اپنے گھر میں نہ اتارا، ننگا تھا، تم نے مجھے کپڑے نہ پہنائے، بیمار اور قید میں تھا، تم نے میری خبر نہ لی۔ اگر اس کو ہم پڑھنا چاہیں تو یہ متی کی کتاب میں موجود ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فرمانبردار تھا ابراہیم۔ فرمانبرداری کی یہ جو 2 سب سے بڑی وجوہات تھیں۔ پہلی وجہ یہ تھی کہ ابراہیم نے اپنے رشتہ داروں کو، ناطے داروں کو، اپنی آبائی جگہ کو چھوڑ کر وہ دوسرے ملک کی طرف روانہ ہوا۔ وہ خدا کا حکم تھا جس پر فرمانبرداری کی۔ دوسری فرمانبرداری اپنا اکلوتا اسحاق، جو خداوند نے اس کو قربانی کے لیے کہا، اور وہ اسے قربان گاہ کی طرف لے گیا، اور اس کو قربان کرنے کے لیے اس نے دریغ نہ کیا۔ یہ نہیں سوچا کہ یہ میرا اکلوتا ہے، بلکہ اس نے خداوند کے حکم کو لبیک کہا، خداوند کی فرمانبرداری کی۔ اس نے کہا، خداوند تو جیسا مجھے فرماتا ہے، میں تیرا تابع دار بندہ ہوں، میں تیرا ایماندار بندہ ہوں، میں تیرے حکم کو ماننے والا ہوں، میں تیرا فرمانبردار ہوں، تو مجھے برکت دے رہا ہے تو میں تیرے لیے قربانی کیوں نہیں دوں گا؟ میرے عزیزو، جب برکتیں ملتی ہیں تو خداوند میں قربانی دینا پڑتی ہے۔ آج ہم اگر خداوند کے کلام کو پڑھیں گے، اگر خداوند کے ساتھ چلیں گے، اپنے جو نظریات ہیں، اپنی سوچیں ہیں، اپنی سوچوں کو ہم بدلیں گے تو خداوند ہمیں برکت دے گا۔ اور خداوند نے بھی ابراہیم کو وہ برکتیں دینا شروع کی، اور جب وہ اسحاق پر چھری اس نے اس کے گلے پر رکھی تو خداوند کا فرشتہ کہتا ہے کہ اے ابراہیم رک جا، کیونکہ خداوند فرماتا ہے چونکہ تو نے یہ کام کیا، اپنے بیٹے کو جو تیرا اکلوتا ہے دریغ نہ کیا، اس لیے میں بھی اپنی ذات کی قسم کھاتا ہوں کہ میں تجھے برکت پر برکت دوں گا، اور تیری نسل کو بڑھاتے بڑھاتے آسمان کے تاروں اور سمندر کے کناروں کی ریت کی مانند کروں گا، اور تیری اولاد اپنے دشمنوں کے پھاٹک کی مالک ہوگی، اور تیری نسل کے وسیلہ سے زمین کی سم قومیں برکت پائیں گی، کیونکہ تو نے میری بات مانی۔ یہ وہ باتیں تھیں جو برکتوں کا باعث بنی، اور ایماندار کا باپ بھی اگر کہلایا گیا ابراہیم کو، تو اگر ہم پڑھیں تو غلطیوں 3 باب، اور اگر ہم غلطیوں کی طرف جاتے ہیں تو اس کا 3 باب پڑھتے ہیں تو اس میں ایمانداروں کے باپ کے بارے میں یوں لکھا ہے، چنانچہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا، اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا۔ بس جان لو، جو ایمان والے ہیں وہی ابراہیم کے فرزند ہیں، اور کتاب مقدس نے بیشتر سے یہ جان کر کے خدا غیر قوموں کو ایمان سے راست بار ٹھہرائے گا، پہلے ہی سے ابراہیم کو یہ خوشخبری سنا دی کہ تیرے باعث ہم قومیں برکت پائیں گی۔ پس جو ایمان والے ہیں وہ ایماندار ابراہیم کے ساتھ برکت پاتے ہیں۔ یہ وہ برکت تھی جو ایمانداروں کے باپ بننے کی سبب بنی۔ یہ وہ برکتیں خداوند اس کو دیتا گیا، اور اس کی اولاد کو برکتیں، اور اس کو برکتیں، اور ایمانداروں کا باپ۔ اور دیکھیں کہ خداوند کے ساتھ جو چلتا ہے، خداوند اسے کتنا سرفراز کرتا ہے، خداوند اسے برکتیں دیتا ہے۔ آج ہم بھی خداوند کے ساتھ چلیں گے، اگر آج ہم بھی خداوند سے برکتیں حاصل لینا چاہتے ہیں تو ہمیں باپ ابراہیم کی زندگی سے سیکھنا چاہیے۔ باپ ابراہیم ایک فرمانبردار تھا، ہمیں بھی خدا کا فرمانبردار بننا چاہیے۔
اگر ہم مہمان نوازی کی طرف آئیں تو باپ ابراہیم ایک مہمان نواز تھا. ہمیں کلام ہر چیز بتاتا ہے، ہماری زندگی کو بدلنے کی وہ چیزیں ہیں جو خدا کا کلام بتاتا ہے. اور ہم خدا کے کلام کو اگر پڑھیں تو خدا کے کلام میں ہر ایک وہ چیز موجود ہے جو ہماری بدنی، روحانی اور جسمانی تبدیلی کا باعث بن سکتی ہے. ہم خدا کے بیٹے ہیں، خداوند ہمیں پیار کرتا ہے، ہم اس کے فرزند ہیں، خداوند نے ہمیں چنا ہے، ہم مسیحی ہیں اور ہمیں مسیحی طور پر بن کر خداوند کے نام کو عزت اور جلال دینی ہے. خداوند آپ سب کو برکت دیں. یہ برکت کلام تھا، آپ بھی اس کو ریڈ کریں اور باپ ابراہیم کی زندگی پر غور کریں. مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو. آمین.